نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم فقهنا في الدين. دعا کیسے مانگتے ہیں؟ ہاتھ نہ اٹھائیں تب بھی مانگ سکتے ہیں، ہاتھ اٹھا کے بھی مانگ سکتے ہیں، لیکن مانگتے کیسے؟ آواز میں سوز ہوتا ہے، انداز مانگنے والا ہوتا ہے اور توجہ بھی ہوتی. ایسے دعا نہیں مانگا کریں کہ آپ کتابیں کھول رہے ہیں، بند کر رہے ہیں، ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں اور زبان سے رٹ رہے ہیں رب اشرح لی صدری. یہ انداز نہیں ہونا چاہیے. دعا مانگنے کے ساتھ ہی فوراً دل و دماغ جھک جائے جیسے کوئی مانگنے والا مانگتا ہے. مثلاً ایک فقیر کیسے مانگتا ہے؟ یعنی سب سے زیادہ اس کے اندر جو چیز ہوتی ہے مانگنے میں وہ ڈٹرمینیشن ہوتا ہے. وہ مانگنے کے لیے آیا ہے، مانگ کر ہی جانا ہے، لے کر ہی جانا ہے. دنیا کی کوئی چھوٹی سی حقیر سی چیز جب ہم کو چاہیے ہوتی کسی سے تو ہم اتنا ڈٹرمینیشن اختیار کرتے ہیں، لیکن جب اللہ تعالیٰ سے مانگنا ہوتا ہے تو ہم کہتے ٹھیک ہے دینا تو دے دیں، نہیں تو نہ دیں. ایسے تو نہیں دعا ہوتی نا. ٹھیک ہے نا. یہ جو دعا آپ نے مانگی ہے اللہم فقہنا فی الدین، اس دعا کا کیا فائدہ ہے؟ مطلب تو آتا ہی ہے. یعنی پہلے تو ہم نے علم مانگا، اب علم میں سمجھ مانگی. فقہنا فی الدین، یعنی دین کے علم میں ہمیں سمجھ بوجھ دے، کیونکہ بہت سے لوگ علم رکھتے ہیں لیکن اس کی سمجھ بوجھ نہیں رکھتے، صرف ظاہری طور پر جانتے ہیں، اس کی روح نہیں جانتے. میرا سوال تھا فائدہ کیا ہے اس دعا کے مانگنے کا؟ عمل آسان ہوگا. اگر میں آپ کی جگہ ہوں تو پتہ کیسے جواب دوں؟ یہ دعا مانگنا اس لیے ضروری ہے اور اس کا فائدہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جس کے ساتھ بھلائی کا ارادہ کرتے ہیں اس کو دین کی سمجھ دیتے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے مَن يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ، اگر میں دین کی سمجھ کے لیے بڑھوں گی، طلب کروں گی، کوشش کروں گی تو دوسرے لفظوں میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کو اور اللہ تعالیٰ کی بھلائی کو دعوت دوں گی، یعنی اس میں میرے لیے خیر ہی خیر. چلیے اگلی حدیث پڑھتے ہیں. درود شریف پڑھیے. درود شریف کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر رحمت اور سلامتی کی دعا ہے، اٹس اے دعا. تو اس کو بھی کیسے پڑھنا چاہیے؟ دعا کے انداز میں، نہ کہ راگ کے انداز میں. راگ اور دعا میں فرق ہوتا ہے نا. فائدہ کیا ہوتا ہے پڑھنے کا؟ ایک دفعہ درود شریف پڑھنے سے 10 رحمتیں آتی. اور یہاں کیوں پڑھا جا رہا ہے، اس موقع پر، اس مجلس میں کیوں پڑھ رہے ہیں ہم؟ کیونکہ ہم ایک طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سیکھ رہے ہیں. آپ کا احسان ہے نا ہم پر کہ آپ نے ہمیں یہ سب کچھ دیا، تو آپ کے لیے اس احسان کے بدلے میں کیا دینا ہے؟ دعا دینی. اور وہ درود شریف ہے جو اللہ تعالیٰ نے خود سکھائی کہ کیسی دعا مانگو، جس کا اللہ تعالیٰ نے خود حکم دیا. ٹھیک ہے نا. یہ باتیں میں آپ سے کیوں کر رہی ہوں کچھ معلوم ہے آپ کو؟ کیا آپ کو نہیں معلوم کہ درود شریف کیوں پڑھتے ہیں؟ معلوم ہے، لیکن بہت سی باتیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں لیکن یاد دہانی جب ہو جاتی ہے ان کی تو شعور بیدار ہوتا ہے، تازگی ہو جاتی ہے، ہر چیز کو تازہ کیا جاتا ہے نا. اگر ہم جوتوں کو پالش کرتے ہیں تو دل کو تازہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. یعنی جوتے چمکانے کے لیے تو ہم محنت کرتے ہیں، اس کے لیے تو ہماری توجہ ہوتی ہے، اہتمام ہوتا ہے، لیکن دلوں کی طرف ہماری عام طور پر توجہ نہیں ہوتی. تو جو بھی کام شعور کے ساتھ کیا جاتا ہے اس کا لطف ہی کچھ اور ہو جاتا ہے. تو اسی طرح یہ اصول صرف قرآن کے سیکھنے میں نہیں بلکہ کوئی بھی کام جب آپ کر رہے ہوں تو اپنے آپ سے بھی رک کے پوچھا کریں کیوں کر رہے ہیں، اور دوسری بات یہ کہ کیسے کرنا ہے. تو انشاءاللہ اگر یہ دو سوال آپ کی زندگی میں شامل رہے تو آپ کی زندگی حقیقی معنوں میں زندگی ہو جائے گی، ورنہ دل مردہ دل نہیں ہے، اسے زندہ کر دوبارہ. چلیے حدیث ہے وَعَنْ أَبِي هُرَيْرَةَ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله الا من ثلاثة اشیاء صدقة جارية او علم ينتفع به
او ولد صالح يدعو له رواه مسلم. وعن ابی ہریرہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے قال انہوں نے کہا قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان جب مر جاتا ہے انسان جب فوت ہو جاتا ہے انسان انقطع منقطع ہو جاتے عنہ اس سے عملہ اس کا عمل اس سے منقطع ہو جاتا ہے اس کا عمل اس سے کٹ جاتا ہے کیونکہ مر جو گیا اب کچھ کر تو سکتا نہیں الا من ثلاثۃ اشیاء مگر تین چیزیں وہ نہیں کٹتی وہ کیا ہیں صدقۃ جاریۃ صدقہ جاریہ ایسی جگہ پیسے خرچ کرنا جس کا فائدہ لوگوں کو دیر تک پہنچتا رہے تو جب تک وہ فائدہ پہنچتا رہے گا انسان خواہ خود فوت بھی ہو جائے ثواب اس کو ملتا رہے گا خرچ کرنے والے کو او علم ینتفع به یا ایسا علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے علم تو بہت سارے ہوتے ہیں نا لیکن علم نافع جو اس نے کسی کو سکھایا او ولد صالح یا نیک اولاد نیک بچہ یدعو لہ جو اس کے لیے دعا کرتا ہے کس کے لیے مرنے والے کے لیے رواہ مسلم اسے مسلم نے روایت کیا ہے تو یہاں ایک بہت اہم بات ہمیں پتہ چلتی ہے پہلی بات تو یہ انسان جب فوت ہو جاتا ہے تو کوئی کام نہیں کر سکتا خصوصاً دنیا کا کوئی کام نہیں کر سکتا خواہ کوئی جوان ہو یا بوڑھا ہو بچہ ہو عورت ہو مرد ہو روح کے نکلتے ہی انسان مٹی کا ڈھیر ہو جاتا ہے کوئی کام اس سے نہیں ہوتا تین چیزیں اس کے مرنے کے باوجود بھی اس کو فائدہ دیتی ہیں اب وہ خود کچھ نہیں کر رہا لیکن تین چیزیں اس کو فائدہ پہنچا رہی ہیں یہ تین چیزیں وہ ہیں جس میں اس کی اپنی کوشش شامل ہے اس نے ایک کام شروع کیا مرنے کے بعد وہ نہ کر سکا لیکن جو ہو گیا اس میں سے اس کا فائدہ دوسروں کو پہنچ رہا ہے تو جب فائدہ پہنچ رہا ہے تو اس سے کیا ہوگا نہ صرف یہ کہ دوسروں کو پہنچے گا جواب میں اس کو بھی پہنچے گا تو فلسفہ کیا ہے کہ ہمارا وہ کام جس سے دوسرے کو فائدہ پہنچتا ہے اللہ تعالیٰ اس کا بدلہ ہمیں کس طرح دیتے ہمیں فائدہ پہنچا کر کتنا انصاف ہے نا اللہ تعالیٰ کے ہاں محسوس کر رہے ہیں اس کو مثلاً الا من صدقۃ جاریۃ صدقہ جاریہ یعنی ایسی جگہ پیسہ لگایا کہ جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے انسانیت کی بھلائی کا کام ہو رہا ہے پیسہ آپ کا تھا فائدہ لوگ اٹھا رہے ہیں آپ فوت ہو چکے ہیں اب آپ کو کیا فائدہ ہوا آپ کے پیسہ لگانے کا دنیا میں کوئی طریقہ ہے آپ کو فائدہ پہنچایا جائے دنیا کا کوئی قانون آپ کو یہاں فائدہ پہنچا سکتا ہے مثلا یہ بلڈنگ جس نے بنوائی جس نے بھی اس چھت پہ پیسہ لگایا ان دیواروں پہ لگایا اور لٹرلی ان میں سے ایک خاتون فوت ہو چکی ہیں جب ہم نے بہت پہلے یہ کام شروع کیا تھا 90 میں تقریباً اس وقت کسی ادارے کے نام سے نہیں تھا گھروں میں درس و تدریس کی محفلیں ہوتی تھی تو میں F1 میں رہتی تھی اور وہاں ایک دو سٹریٹ پیچھے ہماری ایک بہت اچھی بہن تھی تو جو شروع شروع کی کلاسز تھی اس میں وہ آیا کرتی تھی بہت ایکٹیو اور بہت اچھی اور بہت بھاگ بھاگ کے جہاں کہیں ہوتا تھا اگر گاڑی نہیں بھی تو پیدل چل رہی ہیں ٹیکسی لے رہی ہیں لیکن پہنچ رہی ہیں اس سے ان کی زندگی میں بہت انہیں سکون ملا انہیں بہت خوشی ہوئی اور ان کے ہسبینڈ بھی بہت خوش تھے اکثر مذاق میں کہا کرتے تھے میرے ہسبینڈ کہتے ہیں جو باتیں میں 20-30 سال سے تمہیں کہہ رہا ہوں اور تم نہیں مانتی تھی اب تم خوشی سے ان کو مان رہی ہو تو مجھے اس میں بہت خوشی ہوتی کہ چلے تم نے کسی کی بات تو مانی کہیں سے تو کچھ سیکھا تو یہ تھا کہ ان کے ہسبینڈ بھی ان کے ساتھ بہت کوآپریٹ کرتے تھے پھر ان کا ایک گھر تھا شاید G6 میں تھا تو جب وہ فوت ہونے لگی تو اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ میرا یہ گھر الہدا کو دے دیا جائے جس جگہ سے میں نے فائدہ اٹھایا ہے اس جگہ سے اللہ کرے اور بھی بہت سے لوگ فائدہ اٹھائیں وہ ہاسپٹل میں تھی جب تو مجھے پتا چلا بیمار ہے میں انہیں وزٹ بھی کرنے گئی اور اس وقت انہوں نے تاکید کی کہ میرے اس گھر میں کچھ نہ کچھ دین کا کام ہوتا رہے اب یہ کہ جب وہ فوت ہو گئی تو ان کے ہسبینڈ کو بہت فکر تھی کہ وہاں پر کچھ ہو اب یہ تھا کہ ادارہ یہاں پر تھا گھر وہ وہاں پر تھا تو سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ کیا کریں اور حق ادا نہیں ہو پاتا تھا پھر ان کے مشورے سے ان کے رشتہ داروں کے مشورے سے اس گھر کو بیچا گیا اس کو بیچ کر یہاں جو جگہ لی گئی اس میں پیسہ سارا ڈالا گیا اب وہ خود فوت ہو چکی ہیں
پیسہ ان کا لگا ہوا ہے، فائدہ ہم لوگ اٹھا رہے ہیں. اگر ہم یہاں باہر کھلے سین میں بیٹھے ہوتے تو سردی لگتی ہم کو یا دھوپ لگتی یا مکھیاں کاٹتی، تو ہم کام نہیں کر سکتے. اب میں اور آپ یہاں بیٹھ کے فائدہ اٹھا رہے ہیں نا، علم کی مجلس سجا کے بیٹھے ہیں، ان کو کیا ملا؟ ان کا تو گھر چلا گیا. لیکن اللہ تعالیٰ کتنے انصاف پسند ہیں. اگر تم ان کے پیسے سے فائدہ اٹھا رہے ہو تو میں اس کے بدلے میں ان کو فائدہ دوں گا. تو یہ ہوتا ہے صدقہ جاریہ، یعنی ایک مثال ہے چھوٹی سی. اسی طرح اگر کوئی شخص کہیں کنواں کھدواتا ہے، خود فوت ہو جاتا ہے، لوگ اس سے پانی پیتے ہیں، پیسہ کسی کا لگا ہوا، پانی کوئی پی رہا ہے، کوئی بھر کے لے جا رہا ہے، انسان پی رہے ہیں، جانور پی رہے ہیں، کوئی بھی پی رہا ہے. اب جس کا پیسہ تھا وہ تو مر گیا، لیکن اللہ تعالیٰ کے ہاں اس کا اجر مارا نہیں گیا، کیونکہ اللہ تعالیٰ ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین، اللہ محسنین کا اجر ضائع نہیں کرتا، وہ ضائع نہیں کرتا ہمارے احسان کا اجر اگر ہم خالصتاً اس کی خوشی کے لیے کوئی کام کرتے ہیں. ایک یہ بھی طریقہ ہو سکتا تھا کہ وہ خاتون ہمیں گھر دینے کی بجائے بس صرف ان کے وارث ہی لے جاتے، ٹھیک ہے، اس صورت میں بھی اگر کوئی اس میں اچھا اس کا استعمال ہوتا تو اس کا بھی شاید کچھ فائدہ ہوتا، لیکن جو فائدہ یہاں سے ان کو پہنچ رہا ہے شاید وہ اس صورت میں نہ پہنچتا. اگر ہمارے پیسے بینک میں پڑے رہتے ہیں یا کسی بھی جگہ رکھے رہتے ہیں تو اس سے کیا ہوتا ہے، ہم فوت ہو جائیں تو وہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ تو نہیں بن سکتے. اچھا ایک اور بات یہ بھی یاد رکھیے کہ صدقہ جاریہ صرف فوت ہونے پہ نہیں ملتا، کہ جب آپ فوت ہوں گے تو آپ کا یہ ثواب بڑھے گا اور ابھی چونکہ آپ زندہ ہیں اس لیے ذرا انتظار کریں. نہیں، اگر ہم مال اپنی زندگی میں بھی کسی ایسی جگہ پر لگا دیتے ہیں جس سے لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے تو اس سے کیا ہے، زندہ ہوتے ہوئے بھی ہمارا ثواب بڑھنے لگتا ہے. یہاں خاص طور پر مرنے کے بعد اس لیے کہا گیا کہ یہ کام ان کاموں میں سے ہے کہ جس میں مرنے کے بعد بھی سلسلہ منقطع نہیں ہوتا، جبکہ باقی سارے کام ہمارے ختم ہو جاتے ہیں. تو فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنه عمله الا من ثلاثه الا من صدقه جاريه، صدقه جاریہ، دوسرا او علم ينتفع به، یا ایسا علم جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں، اس کا ثواب بھی مرنے کے بعد پہنچتا ہے. مثلا آپ نے کسی بچے کو نماز سکھا دی، جیسے مائیں عام طور پر اپنے بچوں کو سکھاتی، آپ نے کسی کو سکھائی، کسی کو ایک دعا سکھا دی، کسی کو ایک اچھی بات بتا دی، آپ نے کوئی کتاب لکھی یا کوئی بھی علم کی خدمت کی، یا ایک نہیں بہت سو کو پڑھا دیا، تو جس کو پڑھایا وہ شخص جب تک زندہ رہے گا اور ان باتوں پر عمل کرے گا، آپ نے کتاب لکھی اور وہ کتاب جو شخص پڑھے گا اس کو جو فائدہ پہنچے گا وہ سب مرنے کے بعد بھی آپ کو فائدہ دے گا. یہ جو کچھ آپ سیکھ رہے ہیں نا، یہ صرف زندگی میں فائدے کے لیے نہیں ہے آپ کے. بہت سے لوگ آپ سے پوچھتے ہوں گے اچھا یہ جو تم الہدا جا رہی ہے تو تم کو کیا ڈگری ملے گی، تو کون سی جاب ملے گی، تو کتنے پیسے ملیں گے، پھر ورنہ کیوں جا رہی ہے، کیوں وقت ضائع کرتی. کہتے ہیں نا کہ نہیں کہتے؟ اگر ابھی تک نہیں کہا تو کسی دن کہیں گے. کہتے ہیں نا. کیوں؟ اس لیے کہ قرآن پاک میں آتا ہے یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وہم عن الآخرۃ ہم غافلون، وہ دنیا کی صرف ظاہری زندگی کی باتیں جانتے ہیں اور آخرت سے وہ بالکل غافل ہیں کہ وہاں بھی کسی دن کوئی چیز کام آئے گی یا پوچھی جائے گی، یا مرنے کے بعد بھی ایک امتحان ہے اور وہاں بھی کچھ چاہیے استعمال کرنے کو، وہاں بھی ایک گھر چاہیے، وہاں بھی کھانے پینے کو چاہیے. تو اگر دنیا میں گھر چاہیے آپ کو اور اس کے لیے پیسے چاہیے تو آخرت کا گھر پیسوں کے بغیر کیسے آ جائے گا، اور اس کی کرنسی کیا ہے؟ آپ کا یہ اچھا عمل. تو بہرحال یہ کام جو آپ کرنے جا رہے ہیں، یہ کام آپ کو صرف دنیا میں فائدہ نہیں دے گا، دنیا میں بھی کچھ فائدے ہیں اس کام کے. کیا فائدہ صرف پیسے کی شکل میں ہی ہوتا ہے؟ نہیں. ہو سکتا ہے ایک شخص جو ہے اس کے پاس بہت پیسے ہوں لیکن سکون نام کی شے نہ ہو، بہت بڑا گھر ہو، بہت اچھا بیڈ روم ہو، اس کو نیند ہی نہ آتی ہو. تو خوشی صرف پیسے سے نہیں خریدی جا سکتی، خوشی صرف پیسوں کے ملنے کا نام نہیں، خوشی کسی خاص ڈگری سے ملنے سے حاصل نہیں ہوتی، ورنہ بہت سارے ڈگری ہولڈرز جو ہیں وہ کسی مینٹل ہاسپٹل میں نہ جاتے. خوشی اس سے مختلف چیز ہوتی ہے. تو پہلی بات تو یہ کہ اللہ کی کتاب پڑھ کر جو دلوں کو اطمینان اور خوشی نصیب ہوتی ہے وہ دنیا کی کسی مارکیٹ میں نہیں ملتی.
دوسری بات یہ کہ جتنی دیر آپ یہاں گزارتے ہیں وہ ایک عبادت کی حالت ہوتی ہے. تیسری بات یہ کہ اس وقت میں آپ بہت سی برائیوں سے بچے رہتے ہیں. آپ جب باہر نکلیں گے, گھر جائیں گے, آپ نے دیکھا ہوگا کسی سے اونچ نیچ ہو جاتی ہے, تلخ کلامی ہو جاتی ہے, اور کچھ خرابی ہو جاتی ہے, کسی سے جھگڑا ہو جاتا ہے, کسی کی کوئی غیبت سن بیٹھتے ہیں, کسی کے ساتھ کچھ زیادتی کر بیٹھتے ہیں. لیکن اس دوران جتنی دیر آپ قرآن سنتے ہیں, سناتے ہیں, سیکھتے ہیں, سکھاتے ہیں, تو آپ برائیوں سے بچے ہوئے محفوظ بیٹھے ہوتے ہیں ایک طرح سے. پھر اسی طرح یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ایک وعدہ ہے کہ جو نیک کام کرے گا اس کے لیے فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً, ہم دنیا کی زندگی میں بھی اس کو اچھی زندگی دیں گے. دنیا میں بھی انسان کو جو قسمت میں ہے وہ مل کر رہے گا, یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ نہ ملے. پھر آپ دیکھیں کہ قرآن پڑھ کر دلوں کو جو قناعت اور اطمینان ہوتا ہے اس میں تھوڑا بھی بعض اوقات بہت کافی ہو جاتا ہے. اور جب اللہ پہ توکل اور بھروسے جیسی صفات انسان کے اندر نہیں ہوتی تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر شخص رو رہا ہے, اخراجات بہت ہیں, ضروریات بہت ہیں, گزارا نہیں ہوتا. آپ کسی 3,000 لینے والے سے بھی پوچھ لیں اور 25,000 تنخواہ لینے والے سے بھی پوچھ لیں, دونوں کی نفسیات ایک ہی ہوگی, دونوں کے اخراجات پورے نہیں ہو رہے. کیوں؟ کسی کے پاس بھی آپ بیٹھے لوگوں کے مسائل سنیں, لیکن کچھ لوگ تھوڑی سی آمدنی کے باوجود بھی الحمدللہ کہتے آپ کو ملیں گے, مسکراتے ہوئے ملیں گے اور کہیں گے اللہ کا شکر ہے, احسان ہے اس کا. تو پھر بات تو اندر کی سوچ کی ہے نا. تو قرآن جو ایک پازیٹو سوچ دیتا ہے, دین آپ کو جو ایک مثبت انسان بناتا ہے, یہ آپ کو اپنی باہر کی زندگی میں بہت کچھ کرنے میں مدد دیتا ہے. ایک اور بات یہ بھی ہے کہ مجھے یہ بتائیے کہ جن لوگوں نے دنیا کمانے کے لیے بہت سی ڈگریاں حاصل کی, کیا ان ساری ڈگریوں سے وہ دنیا کما رہے ہیں؟ سب کو جابز مل گئے, سب کو مال مل گیا؟ یہ تو قارون نے بھی کہا تھا کہ انما اوتیتہ علی علم من عندی, یہ دنیا مجھے میرے علم کی وجہ سے ملی ہے. تو ضروری نہیں کہ آپ یہ کورس چھوڑ کر کوئی اور کورس کریں اور اس سے آپ کو امید ہو کہ جاب ملے گی اور پھر آپ کو ضرور مل بھی جائے. اور پھر آپ دیکھیں کہ یہ تو ایک سال کی بات ہے نا, ایک سال کی بات ہے. اس سے پہلے بھی آپ دنیا کماتے رہے, اس کے بعد بھی آپ نکل کے کمائیں, دین آپ کو روکتا تو نہیں ہے, آپ کریں. لیکن کیا ہماری ان ساری زندگیوں میں, اتنے سارے سالوں میں دین کے لیے, اللہ کے لیے ایک سال بھی نہیں ہے, اس کے لیے اتنا بھی نہیں ہے؟ سارا کچھ بس دنیا ہی کے لیے ہے, آخرت کے لیے کچھ نہیں کرنا. تو جب تک کسی بھی کام کے لیے ہماری سوچ بازی نہیں ہوگی, اس کا فائدہ سامنے نہیں آئے گا, ہم صحیح دل جوئی سے, یکسوئی سے, دل جمی سے کام نہیں کر سکیں گے. یہ علم جو آپ سیکھ رہے ہیں یہ وہ چیز ہے جس کو سیکھنے کے بعد آپ عمل جب کریں گے, آپ کو دیکھ کر کوئی اور انسپائر ہوگا وہ عمل کرے گا, آپ کے بتائے ہوئی بات پر کوئی اور چلے گا, کچھ آپ لکھیں گے پڑھیں گے وہ آپ کے مرنے کے بعد بھی آپ کے نامہ اعمال میں جمع ہوتا رہے گا. تیسری چیز, اولد صالح یدعو لہ, نیک اولاد جو والدین کے لیے دعا کرتی ہے. نیک بچہ جو اپنے والد کے لیے یا ماں کے لیے, والدین مراد ہے, ان کے لیے دعا کرے. اچھا, اولاد کی دعا کیوں انسان کے لیے صدقہ جاریہ ہے یا انسان کو فائدہ دیتی ہے؟ کیونکہ اولاد انسان کی بہترین کمائی ہے. جیسے مال کماتے ہیں نا, ایسے ہی اولاد بھی کمائی ہوتی ہے ایک طرح سے. اور اولاد کو جو کچھ آپ ان کی چائلڈ بیئرنگ میں, ان کو پیدا کرنے میں, ان کو پڑھانے لکھانے میں, سکھانے میں, تربیت کرنے میں جو تکلیف اٹھاتے ہیں, یہ ساری آپ کی ایفرٹ لگتی ہے نا اس میں. مثلا آپ نے تو بچوں کو اتنے تکلیف سے جنم دیا, ان کو پیدا کیا, پڑھایا لکھایا, کھلایا پلایا, ان کی ساری ضروریات پوری کی. اب وہ اس قابل ہوئے تھے کہ آپ کی خدمت کرتے, آپ کا دل ٹھنڈا کرتے, ہوا کیا, آپ دنیا سے رخصت ہو گئے. اب تو خسارہ ہی خسارہ, اب تو کیا فائدہ, ہم تو اولاد کی کوئی خوشی نہ دیکھ سکے. اور لوگ بیٹھ کے کیا تبصرے کر رہے تھے, ہائے بےچارا بد قسمت, ساری زندگی اس نے اولاد کے لیے کیا پر اولاد کی کوئی خوشی اس کو نہیں ملی. ہم یہ ایسی باتیں کیوں کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمارے نزدیک خوشی کیا ہے کہ اولاد کمائی کر کے دنیا میں لائے اور ماں باپ کو دے. اور ماں باپ اس سٹیج پہ پہنچ چکے ہوتے ہیں کہ اولاد جو کچھ لاتے ہیں وہ پہننے کو لاتے ہیں تو پہننے کا شوق ختم ہو چکا ہوتا ہے, وہ کھانے کو لاتے ہیں تو بیماریاں ایسی لگ چکی ہوتی ہیں کہ کوئی شوگر ہے, کوئی ڈائبٹیز ہے, کوئی کچھ ہے, وہ کھا نہیں سکتے.
وہ گھر بنا کے دیں آپ کو تو آپ کے پاس اتنی ہمت نہیں کہ ان گھروں کو لک آفٹر کریں. دنیا تو یہ ہے جس کے لیے آپ سب کچھ کرتے ہیں. جب آپ کا دنیا میں فائدہ اٹھانے کا وقت آتا تو آپ بوڑھے ہو چکے ہوتے ہیں اور ان نعمتوں سے صحیح طور پہ فائدہ اٹھا ہی نہیں سکتے. لیکن ہاں وہ عقل مند شخص، وہ سمجھدار شخص جو اپنی اولاد کو اللہ کی امانت سمجھ کر پروان چڑھاتا ہے اور ان سے توقع نہیں رکھتا کہ وہ ہمیں کھلائے پلائے یا ہم اس لیے ان کو بڑا کریں کہ یہ ہمیں کچھ دے، ایسا شخص اگر اولاد کی نیک تربیت کرتا ہے تو کل اس کے مر جانے کے باوجود اولاد جو نیک کام کرے گی، جو دعا کرے گی، وہ ماں باپ کے حق میں فائدہ مند ہوگا، ماں باپ کا عمل بڑھانے کا سبب ہوگا، ثواب زیادہ ہونے کا سبب ہوگا، اور قیامت کے دن جب انسان جائے گا تو دیکھے گا کہ اس کے درجے اتنے بلند ہیں. بلکہ ایک روایت میں یہ بھی آتا ہے کہ انسان کے درجے برزخ میں جب بلند ہوتے ہیں تو وہ پوچھتا ہے کہ یہ میرا درجہ کیوں بلند ہوا یا یہ مجھے نعمت کیوں مل رہی ہے، تو اسے بتایا جاتا ہے کہ یہ تمہاری اولاد کی دعا کی وجہ سے، تمہاری اولاد تمہارے پیچھے تمہارے لیے دعائیں کر رہی، اس لیے تمہارے درجے یہاں بلند ہو رہے ہیں. ایسا شخص مایوسی کی زندگی تو پھر نہیں گزار سکتا. مثلا اگر ہم نے اپنے بچوں کو پڑھایا لکھایا سب کچھ کیا اور ہمیں ان سے کوئی ابھی خدمت نہیں ملی، کوئی فیض نہیں حاصل ہو، وہ بےچارے کر بھی کیا سکتے ہیں. مثلا آپ بیٹیاں ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب سے آپ پیدا ہوئے ہیں ہوش سنبھالی ہے، مائیں خدمت کر رہی ہیں آپ کی، پھر آپ کو پڑھاتی لکھاتی ہیں، پھر ابھی تک بھی آپ پڑھ لکھ رہے ہیں، اور ہو سکتا ہے جو ہی آپ پڑھ لکھ کے گھر جائیں تو شادی ہو جائے. اب اگر ماں باپ یہ سمجھے کہ ہمیں کیا ملا اور وہ مایوس ہونے لگے، ہم نے بیٹی اس لیے پڑھائی لکھائی تھی کہ بس وہ چلی جائے سب کچھ لے کے، اب وہ تو چلی گئی، آپ کو کیا ملا؟ آپ کو تو اس نے کوئی خدمت نہیں دی. بیٹیاں نہیں کر پاتی عام طور پہ خدمت. پھر شادی کے بعد بھی کیا ہوتا ہے کہ وہ اپنے بچوں میں لگ جاتی ہیں، شوہر کی خدمت ہے، اپنی ذمہ داریاں ہیں، ماں باپ بوڑھے بھی ہیں اور چاہتی بھی ہیں، آ نہیں پاتی، کر نہیں پاتی. تو اب اس کو کون کمپنسیٹ کرے گا؟ ماں باپ کی اس خدمت اور ماں باپ کی اس محنت اور انویسٹمنٹ کو کوئی کمپنسیشن تو ملنی چاہیے ان کو. تو اللہ تعالیٰ نے کتنی بہترین کمپنسیشن رکھی ہے کہ بچے اگر دعا بھی کر دیں گے تو ماں باپ کے درجے بلند ہوتے جائیں گے اور ان کی جو محنتیں ہیں ان کا صلہ ان کو بس مل جائے گا. یہ ہے ہمارا دین، یہ ہے اس کی بہترین تعلیم، جس کے بعد انسان اپنی ہر کوشش خوش دلی سے کرتا ہے اور یہ سوچ کے کرتا ہے کہ اللہ کے ہاں اس کا ریوارڈ موجود ہے، مجھے مایوس ہونے کی ضرورت نہیں. ورنہ شیطان ہمارے اندر خود غرضی کی سوچ پیدا کرتا ہے. وہ کہتا ہے تمہیں کیا ملے گا جو تم اتنا کر رہے ہو، تمہیں تمہاری اولاد نے کیا دیا، انہوں نے کچھ نہیں دینا، کچھ نہیں کرنا. اب میں دوبارہ عربی ٹیکسٹ پڑھتی ہوں، پھر دیکھیے آپ کو کتنا یاد رہتا ہے. وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا مات الانسان انقطع عنہ عمله. إلا من ثلاثة أشياء: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. أقلي حديث. وأنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة ومن يسر على معسر يسر الله عليه في الدنيا والآخرة ومن ستر مسلما ستره الله في الدنيا والآخرة والله في عون العبد ما كان العبد في عون أخيه ومن سلك طريقا يلتمس فيه علما
کچھ لوگ منہ نہیں ہلاتے نظر آتے، وائے؟ ان کو پسند نہیں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ان کے منہ سے بھی نکلے. ہمیں جس سے محبت ہوتی ہے ہم اس کی باتوں کو لیے لیے کوٹ کرتے پھرتے ہیں نا، اقوال زری. مجھے کبھی کبھی اقوال زری پڑھ کے حیرت ہوتی ہے. میں سوچتی ہوں کہ مختلف دنیا کے فلسفیوں، شاعروں، رائٹرز اور آتھرز کی باتیں ہم کوٹ کرتے رہتے ہیں، فلاں نے یہ، شیکسپیئر نے یہ کہا، فلاں نے یہ کہا، لیکن افسوس یہ کہ امت مسلمہ ہوتے ہوئے ہمیں عام طور پہ یہ نہیں پتا ہوتا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا. حالانکہ آپ سے بڑھ کر حکمت کی بات کسی اور کے پاس تھی ہی نہیں. اللہ تعالیٰ نے آپ کے حق میں گواہی دی ہے، وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، کہ وہ انہیں کتاب اور حکمت کی تعلیم دیتا ہے. تو کتاب تو اللہ کی کتاب قرآن پاک ہے، اور حکمت کیا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ باتیں، یہ آپ کے الفاظ ہیں. تو کیا ہم نہ چاہیں کہ ہماری محبت آپ سے کیسی محبت ہے؟ کیا ہم آپ کے الفاظ بھی منہ سے نہیں نکالنا چاہتے؟ تھک جائے گی ہماری زبان؟ نہیں تھکتی. اس لیے اس کو اپنی سعادت سمجھا کریں کہ اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے کہ ہم ان الفاظ کو صحیح پروننسیشن کے ساتھ بول پائیں. چاہے غلط منہ سے نکل آئے، غلطی میں کوئی بات نہیں، لیکن کوشش کریں، ایک دن ٹھیک بھی نکلنے لگے گا. وَمَن سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا سَهَّلَ اللَّهُ لَهُ بِهِ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ وَمَا اجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ يَتْلُونَ كِتَابَ اللَّهِ وَيَتَدَارَسُونَهُ بَيْنَهُمْ إِلَّا نَزَلَتْ عَلَيْهِمُ السَّكِينَةُ وَغَشِيَتْهُمُ الرَّحْمَةُ وَحَفَّتْهُمُ الْمَلَائِكَةُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ وَذَكَرَهُمُ اللَّهُ فِي مَنْ عِنْدَهُ وَمَنْ بَطَّأَ بِهِ عَمَلُهُ لَمْ يُسْرِعْ بِهِ نَسَبُهُ رواہ مسلم. لفظی ترجمہ، وَأَنْهُ قَالَ، اور انہی سے روایت ہے، یعنی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے، کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من نفس عن مؤمن، جو کوئی دور کرے کسی مومن سے، قربتن، کوئی تکلیف، من قرب الدنیا، دنیا کی تکلیفوں میں سے، نفس اللہ عنہ، دور کر دے گا اللہ اس سے، قربتن، کوئی تکلیف، من قرب یوم القیامہ، قیامت کے دن کی تکلیفوں سے، ومن یسر، اور جو کوئی آسانی پیدا کرے، علی معسر، تنگ دست پر، یسر اللہ علیہ، آسانی پیدا کر دے گا اللہ اس پر، فی الدنیا والآخرہ، دنیا میں اور آخرت میں، ومن ستر مسلما، اور جو کوئی ڈھانپ لے کسی مسلمان کو، یعنی اس کے عیب چھپا لے، سترہ اللہ، ڈھانپ لے گا اس کو اللہ، پردہ پوشی کرے گا اس کی اللہ، فی الدنیا والآخرہ، دنیا اور آخرت میں، واللہ، اور اللہ تعالی، فی عون العبد، بندے کی مدد میں ہوتا ہے، ما کان العبد، جب تک کہ بندہ ہوتا ہے، فی عون اخیہ، اپنے بھائی کی مدد میں، ومن سلک طریقا، اور جو کوئی چلا ایسے راستے پر، یلتمس فیہ علما، تلاش کرتا ہے اس میں علم کو، سہل اللہ بہ، آسان کر دے گا اللہ اس کے ذریعے، طریقا الی الجنہ، راستہ جنت کی طرف جانے کا، ومجتمع قوم، اور نہیں جمع ہوتی کوئی قوم، فی بیتن، کسی گھر میں، من بیوت اللہ، اللہ کے گھروں میں سے، یتلون کتاب اللہ، وہ پڑھتے ہیں اللہ کی کتاب کو، ویتدارسونہ بینہم، اور اس کو آپس میں سیکھتے سکھاتے ہیں، الا نزلت علیہم السکینہ، مگر ان پر سکینت نازل ہوتی ہے، وغشیتہم الرحمہ، اور رحمت ان کو ڈھانپ لیتی ہے، وحفتهم الملائکہ، اور فرشتے ان کو چھپا لیتے ہیں یا گھیر لیتے ہیں، وذکرہم اللہ،
اور ذکر کرتا ہے ان کا اللہ فی من ان میں جو اندہو اس کے پاس ہے، ومن اور جس نے بطا بہ عملہ سستی کی ساتھ اس کے عمل نے، یعنی جس نے عمل میں تاخیر کی، لم یسر نہیں آگے بڑھائے گا، نہیں جلدی کرے گا، بہ ساتھ اس کے، نسبہ اس کا نسب۔ رواہ مسلم، اس کو مسلم نے روایت کیا ہے۔ میں ذرا با محاورہ ترجمہ پڑھتی ہوں تاکہ آپ کو پوری حدیث کی سینس سمجھ میں آ جائے۔ جو شخص دنیا کی سختیوں میں سے کسی مسلمان کی کوئی سختی اور تنگی دور کرے تو اللہ تعالیٰ قیامت کے دن وہاں کی سختیاں اس سے دور کرے گا، اور جس نے تنگ دست کے لیے آسانی پیدا کر دی اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کے لیے آسانی فرمائے گا، اور جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کی پردہ پوشی کرے گا، اور اللہ تعالیٰ اس وقت تک بندوں کی مدد کرتا ہے جب تک کہ وہ اپنے بھائی مسلمان کی مدد کرتا رہتا ہے۔ اور جو شخص علم کی تلاش میں کسی راستے پر چلتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس پر جنت کے راستے کو آسان کر دیتا ہے، اور جب کوئی جماعت یعنی لوگوں کا گروہ خدا کے گھر یعنی مسجد یا مدرسہ وغیرہ میں قرآن پڑھتا ہے یا پڑھاتا ہے تو اس پر تسکین نازل ہوتی ہے، رحمت خداوندی اس کو اپنے اندر چھپا لیتی ہے، فرشتے اس کو گھیر لیتے ہیں۔ نیز اللہ تعالیٰ اس جماعت کا ذکر ان فرشتوں میں کرتا ہے جو اس کے پاس رہتے ہیں، اور جس نے عمل میں تاخیر کی آخرت میں اس کا نصب کام نہ آئے گا۔ اسے مسلم نے روایت کیا ہے۔ اب آپ دیکھیے کہ اس حدیث میں بہت ساری باتیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب کسی مومن نے کسی دوسرے مومن سے کوئی تکلیف دور کی، قربتن، قرب کس کو کہتے ہیں، غم، مشقت، دکھ درد، تکلیف، بے چینی، رنج، ایسا دکھ جس سے جان پہ بن جائے، اضطراب، کتنے سارے لفظ ہیں نا۔ فلاں شخص بہت قرب میں مبتلا ہے، مثلا مثال دیجئے کیا۔ میں اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اس حدیث پر آپ عمل کیسے کریں۔ یہ حدیث تو ہے نا کیا کریں، لیکن کیسے کریں۔ مثلا میں اپنے کرب کو کیسے بیان کر سکتی ہوں، میں کچھ لکھنا چاہتی ہوں، مجھے لکھا نہیں جا رہا، لکھنا نہیں آ رہا۔ یہ جو کیفیت ہے نا، بے بسی اور کربناک کیفیت، جس میں ایک شخص بے چین بھی ہے، یعنی کرب میں کیا کیا آتا ہے، جیسے بے چینی بھی، ایسی تکلیف جو ایک شخص خود سے اپنی دور نہ کر پائے۔ میں مثالیں اس لیے آپ کو یہاں دیتی ہوں کہ جب آپ کسی کو ایسی تکلیف میں دیکھیں تو کیا کریں، اس حدیث کو یاد کر کے اس کی مدد کر دیں۔ لیکن قیامت کے دن کے کرب کیا ہوں گے، سزا جب سامنے آئے گی تو انسان کہے گا یا اللہ اب اس سے بچوں کیسے، کہاں بھاگوں، کیا کروں۔ یہ کرب ہے نا۔ اسی قسم کا کرب جب دنیا میں ہوتا ہے تو کن کن چیزوں پہ ہمیں ہوتا ہے، مثلاً آپ تالا کھول رہے ہیں، وہ نہیں کھل رہا، چابی نہیں مل رہی، ہاں اور کیا، مثلاً گاڑی سٹارٹ نہیں ہو رہی، ٹائر پنکچر ہو گیا ہے، گاڑی کے علاوہ، کیونکہ ہم ایک ہی ٹریک پہ چل پڑتے ہیں اور باتیں بھول جاتے ہیں۔ اب ہر ایک کے پاس تو گاڑی ہے بھی نہیں۔ جب کوئی عزیز دوست رشتہ دار دنیا سے چلا جائے تو اس وقت بھی تو کرب کی کیفیت ہوتی ہے نا، کہ انسان بھی نہیں، اس میں بے چینی بھی ہوتی ہے۔ کرب جو ہے نا، تڑپ کو بھی ساتھ شامل کر لیتا ہے۔ یعنی کوئی شخص ایک کام کرنا چاہتا ہے لیکن بہت شوق ہے اس کا، مگر وسائل نہیں ہے اس کے پاس۔ ہم جن لوگوں کے پاس وسائل ہیں نا، ان کو کبھی یہ خیال بھی نہیں آتا کہ دنیا میں کوئی بغیر وسائل کے بھی لوگ رہتے ہیں۔ مثلا آپ میں سے کوئی یہاں پڑھنے آنا چاہتا ہے، اس کے پاس نہ آنے کا کرایہ ہے، نہ کوئی اس کی گاڑی ہے، اور گھر والے اس کو نہیں آنے دے رہے کہ ہم نہیں افورڈ کر سکتے، تو ہے نا وہ کرب میں۔ اور جیسے کسی کی کوئی چوری وغیرہ ہو جاتی سفر پر، جسمانی بیماری اور تکلیف میں بھی کرب ہوتا ہے۔ مطلب آپ کسی کو بھی کام کرتے دیکھتے ہیں، وہ بیچارہ لگا ہوا ہے اور اسے کام ہو نہیں رہا، مثلا کوئی سامان اٹھانے کو کر رہا ہے، اسے اٹھایا نہیں جا رہا۔ یعنی ایک بے بسی، بے کسی کی بھی تو کیفیت ہوتی ہے نا، تکلیف اور بے بسی سے ملتی جلتی چیز۔ کوئی نابینا ہے، کوئی ضعیف ہے، روڈ کراس نہیں کر سکتا، بیٹھ کے اٹھ نہیں سکتا بغیر سہارے کے، مثلا۔ اچھا یہ آپ اپنا ہوم ورک لکھیے، یہاں سے نکل کر آپ دیکھیں گے باہر، کیا کسی کو کرب میں دیکھا، دیکھا تو کیا کیا، پھر آپ نے اپنے گروپس میں بتانا ہے، اور مجھے بھی یاد رہا تو میں پوچھوں گی آپ کو کہ کسی کو کرب میں مبتلا دیکھا تو کرب تھا کیا اور اس پر آپ نے کیا کیا۔ ہمارا عام طور پر ایٹیٹیوڈ کیا ہو گیا ہے، بے حس ہو گئے نا ہم بحیثیت قوم کے۔ بعض وقت کیا ہوتا ہے، کسی کی کوئی چیز گر جاتی تو ہم کہتے ہیں سنبھالے نا، خود کیوں گرائی۔ آج صبح میں کوئی چیز رکھ رہی تھی میرے ہاتھ میں، وہ مجھے چھوٹی سی لکڑی ہوتی وہ چلی جاتی، چھلتر جس کو بولتے ہیں، تو وہ مجھے اتنا کرب ہو رہا تھا نا اس وقت، یعنی کرب یہ تھا کہ وہ
بے چین کر دیتی ہے نا, ہوتا ہے چھوٹا سا چھلکا ہوتا ہے لیکن بے چین کر دیتا ہے. اب مجھے یہ بھی اچھا نہیں لگ رہا تھا میں کسی اور کو کہوں ڈسٹرب ہوں گے, تو مسلسل میں اس کے ساتھ لگی رہی حتیٰ کہ الحمدللہ وہ ہاتھوں کے ساتھ ہی پریس کر کر کے نکال لیا میں نے. اسی طرح کا مثلا آپ کسی کو دیکھتے ہیں کہ وہ اپنے ہاتھ کے ساتھ اس طرح کر رہا ہے, مجھے کسی کے سامنے بھی کرتے ہوئے شرم آ رہی ہوئی تھی کہ کوئی کہے گا یہ کھیل رہی شاید ہاتھوں سے. لیکن اگر آپ مثلا کسی کو دیکھتے ہیں ایسی ہی کسی کنڈیشن میں, مثلا کوئی چھوٹا بچہ ہے وہ پینٹ بار بار اوپر کر رہا ہے اور وہ کرم میں مبتلا ہے, وہ جوتا نہیں پہنا جا رہا, اس سے چھوٹے بچے اپنا جوتا خود نہیں پہن سکتے, وہ پہن رہے ہیں چیخ رہے ہیں چیخ رہے ہیں, ہم کہتے مزے کرو. بعض لوگ اونچا سنتے ہیں, تو چھوٹی چھوٹی چیزیں جو انسان کو تکلیف دیتی ہیں ان تکلیفوں کو دیکھ کر ہٹا دینا. مثلا کوئی راستے میں کوئی چیز پڑی ہوئی ہے, ایک گرا ہے دوسرا پھسلا ہے. میرا بیڈ روم رائٹ اس جگہ پر ہے جہاں اوپر ہاسٹل میں مرخل واش رومز ہیں, آئی ڈونٹ نو کیا ہے. وہ صبح سویرے چل کے لوگ جا رہے ہوتے ہیں آ رہے ہوتے ہیں پاؤں پٹک رہے ہوتے ہیں. ہوتا ہی ہے کہ جب لوگ سال بھر رہتے ہیں پھر وہ ٹرینڈ ہو جاتے ہیں آہستہ چلنے کے بھی, دروازہ آہستہ کھولنے بند کرنے کے. لیکن جب نئے نئے آتے ہیں گھروں کی آزادی سے آتے ہیں ان کو احساس نہیں ہوتا, اگر باتھ روم کا دروازہ کھولنا ہے تو دھڑ سے کھولا, بند کرنا تو دھڑ سے بند کیا. اب وہ ایک ایک دروازہ بھی جب بند ہوتا ہے تو پورے ہاسٹل میں اور پورے بلڈنگ میں شور شروع ہو جاتا ہے نا. وضو کرتے وقت ورکے پلٹ رہے ہیں تو وہ شڑ شڑ ہو رہی ہے, ایک شخص پڑ رہا ہے تو ہم بجائے اس کے کہ کرب سے کسی کو نکالیں ہم تو دوسروں کے کرب کا ذریعہ بن دیں. یعنی خود سے ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا نا, ایک بے حسی کی کیفیت تاری ہے. لیکن ہمارا دین ہمیں کیا سکھاتا ہے کہ جو کوئی کسی سے کرب کو دور کرے گا اللہ تعالیٰ قیامت کے کسی کرب میں سے اس کا کرب ہٹا دیں گے, اور اس کو بتایا جائے گا وہ فلاں جگہ تم نے اس کی تکلیف دور کی تھی نا, اس کے بدلے میں اب تمہاری تکلیف دور کی جاتی. اور اس وقت تو سب سے زیادہ ہم اس بات کے خواہش مند ہوں گے کہ ہمارے کرب دور ہو جائیں. اچھا پھر اس کے بعد وَمَن يَسَّرَ عَلَى مُعْسِرٍ يَسَّرَ اللَّهُ عَلَيْهِ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ, جو شخص کسی تنگ دست سے آسانی کرے گا. تنگ دست معسر یعنی مثلا کسی کے پاس پیسے نہیں ہیں, یعنی مالی تنگی کے لیے عموماً معسر کا لفظ آ جاتا ہے نا, اسرت کی زندگی بسر کر. اسرت کا لفظ سنا ہے آپ نے, بہت اسرت اور قسم پرسی کی زندگی بسر کر. یہ لفظ لکھے ہوئے بھی پڑھتے ہوں گے نا آپ, انما الاسر یسرا نہیں ہے جو لفظ اسر, تو معسر اسی سے ہے, جو کسی تنگ دست کی تنگ دستی دور کرے گا اللہ تعالیٰ اس کی دنیا میں. یہاں اس حدیث میں کیا آ رہا ہے, پچھلی حدیث میں کیا تھا, قیامت کے دن کا کرب دور ہوگا, اور یہاں کیا ہے, دنیا اور آخرت کی تنگی دور ہوگی. جو کسی کی تنگی دور کرے گا, جو کسی تنگ دست کی یعنی غریب کی ضرورت مند کی ضرورت پوری کر دے گا, قیامت کے دن اس کی تنگ دستی دور ہوگی. وَمَن سَتَرَ مُسْلِمًا, اور جو کوئی کسی مسلمان کا عیب چھپا دے گا. ستر, ستر کس کو کہتے ہیں, پردے کو, چھپانے کو. جو کسی مسلمان کا عیب چھپا دے گا, اللہ دنیا اور آخرت میں اس کے عیب چھپا دے گا. لیکن ہمارا کیا حال ہے, کسی کی ذرا سی خامی دیکھ لیں چین سے نہیں بیٹھتے جب تک کہ 100 لوگوں میں اس کو عام نہ کر دیں. لیکن یہ کسی مسلمان کا اخلاق نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, واللہ فی اون العبد ما کان العبد فی اون اخی, اور اللہ اپنے بندے کی مدد میں ہوتا ہے جب تک کہ بندہ اپنے بھائی کی مدد میں ہوتا ہے. آپ کسی کی مدد کریں تو کیا ہوگا, اللہ تعالیٰ آپ کے لیے مددگار بھیج دے گا. اچھا اس کے لیے انٹینشنلی کیا کریں گے آپ, کوئی اسٹریٹجی, مثلا کیسے مدد کر رہا ہوں, چھوٹی چھوٹی چیزوں میں, جیسے کسی کا پین گر گیا آپ اٹھا کے دے دیتے, یہ بھی مدد ہے. اور کیا مدد ہو سکتی کسی کی, کسی کو سبق نہیں آ رہا آپ اس کو پڑھا دیں. ویسے ہاسٹل کے لوگ بہت ایک دوسرے کی مدد کر سکتے ہیں, کوئی بیمار ہے اس کے کپڑے دھو دے. جیسے گھر میں آپ ہوتا ہے نا کہ بچے اسکول جا رہے ہیں ان کو تیار کرا رہے ہیں ان کی مدد کر دی. یعنی یہ ایک ایسا ایٹیٹیوڈ ڈیولپ کرتا ہے دین ہمارا کہ انسان خود غرضی کی زندگی نہ بسر کرے, صرف لیے دیے نہ رہے, صرف اپنی مدد نہ کرے بلکہ دوسروں کی مدد کے لیے ہر دم تیار رہے. اس کی مثالیں ڈھونڈ کے لائیں گے کہ کیا آپ نے کسی کی مدد کی, کی تو کیا کی. اب آپ دیکھیں کہ جب آپ ہوم ورک کریں گے نا اپنا, تو اس میں دیکھیں گے کہ کوئی غم میں تو نہیں مبتلا تو اس کو تھوڑی سی دل جوئی, کسی کو کوئی درد تو نہیں, مثلا کسی کا سر درد ہو رہا ہے سو جو گولی لا کے دے دو پانی دے دو, کسی کے پاؤں میں درد ہے چلو تھوڑا دبا دے,
کسی کی اور کوئی تکلیف ہے، مثلاً بے چینی ہے، بے چینی کس کس چیز سے ہوتی ہے؟ مثلاً کوئی چیز کھو گئی ہے کسی کی تو بے چین عام طور پہ ہو جاتے، انتظار میں بے چینی ہوتی ہے، بے چینی کے مواقع، رنج غم کے، ایسا دکھ جس سے جان پہ بن جائے، یہ تو قیامت کے دن یہی ایسا ہی قرب ہوگا نا. پھر اضطراب، اضطراب بھی بے چینی ہی کی قسم ہوتی ہے. اپنے آس پاس والوں میں سے کوئی بیمار ہو جائے، تو اب آپ دیکھیں گے کہ اس ویکینڈ پہ کیا آپ نے کسی بے چین، غمگین، دکھی، بیمار، مریض، کسی غریب، ضرورت مند کی کوئی تکلیف دور کی. اور پھر آپ یاد رکھیں کہ جب آپ کسی کی کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی کرے گا. آپ کسی کی مدد میں لگ جائیں، اللہ تعالیٰ آپ کی مدد کرے گا. وَمَن سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا، اور جو ایسے رستے پہ چلا جس سے علم حاصل کرے. مثلا آپ گھر سے یہاں تک جو آئے وہ کیا تھا آپ کا، کس چیز کا سفر تھا؟ علم کا سفر تھا. سَهَلَ اللَّهُ بِهِ طَرِيقًا إِلَى الْجَنَّةِ، ایسے شخص کے لیے اللہ تعالیٰ جنت کا رستہ آسان کر دیتا. تو کیا جنت کا رستہ مشکل ہے جو آسان ہوتا ہے؟ مشکل ہے؟ کوئی دلیل ہے آپ کے پاس کہ مشکل ہے وہ رستہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب جنت دکھائی گئی تو آپ نے فرمایا کہ یہ تو ایسی جگہ ہے جہاں ہر کوئی پہنچے گا، اتنی اچھی جگہ کہ جس کے بارے میں کسی کو پتا چلے تو ہر ایک پانے کے لیے کوشش کرے گا. لیکن جب آپ کو اس کا راستہ دکھایا گیا اتنا مشکل تھا کہ آپ پریشان ہو گئے کہ یہ تو کوئی بھی عبور نہیں کرے گا، تو صرف ہمت والے اس رستے پہ چلیں گے. عام طور پہ ایسا تھا نا، جب ہم کوئی کام تو شوق سے شروع کر دیتے ہیں، جیسے آپ نے ابھی شوق سے شروع کر دیا، پھر کیا ہوتا ہے؟ مجھے تو بہت مشکل لگ رہا ہے، آئی کانٹ کوپ، میں تو چھوڑ رہی ہوں. اچھا تم چھوڑ، چلو میں بھی چھوڑ دیتی ہوں، مل کے چھوڑتے ہیں. دیکھا دیکھی میں ہم بہت سے کام کرتے ہیں. اچھا اب اسی طرح نیکی کا کوئی کام بھی، یعنی یہ نہیں، یہ تو ایک مثال ہے نا، کوئی بھی کام ہم شروع کرتے ہیں پہلے شوق سے شروع کر لیتے ہیں، پھر جب مشکل لگتا ہے وہ کہتے ہیں نہیں ہم نہیں کر سکتے، پیچھے ہٹ جاتے. تو یہ جو پیچھے ہٹنا ہے نا، یہ درست نہیں ہوتا. ہاں اس کو آسان کون کرتا ہے؟ کہ جو انسان کو مسلسل ہمت دلاتا ہے، پش کرتا رہتا ہے. یہ جن لوگوں نے قرآن پاک پڑھ لیا ان کو معلوم ہوگا کہ کئی دفعہ سال میں ایسے حالات پیش آئے ہوں گے کہ نیکی میں پیچھے ہونے لگے یا کسی اور اچھے کام میں، تو اسی دن قرآن کی کوئی آیت آ گئی اور اس نے پکڑ لیا، ایسا لگا کہ جو ہمیں ہی سنائی گئی ہے. اور اگر آپ وہ قرآن نہیں پڑھ رہے ہوتے تو کوئی اور نہیں آپ کو شاید بتانے والا ہوتا کہ آپ یہ اچھا کام کر رہے ہو، کرتے رہو. تو نیکی کا راستہ مشکل ہے، قرآن اس راستے کو، علم اس راستے کو آسان کر دیتا ہے. پھر ہم میں حوصلہ پیدا ہو جاتا ہے، ہم کہتے ہیں نہیں کرنا ہی کرنا ہے، کر کے چھوڑنا ہر قیمت پہ کرنا ہے. وَمَجْتَمَعَ قَوْمٌ فِي بَيْتٍ مِّن بُيُوتِ اللَّهِ، جب اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں، اللہ کے گھر پہلے نمبر پہ تو مسجدیں ہیں اور مسجدوں کے بعد مدارس ہیں، ایسے علاقے ہیں، مثلا یہ بھی اللہ کا گھر ہے، یہ بلڈنگ جو ہے نہ میرے نام ہے نہ کسی اور کے نام ہے، یہ وقف ہے فی سبیل اللہ، ٹھیک ہے نا. اب یہ اللہ کے نام پر ہے نا، یہ جس نے بھی اس میں مال لگایا، جو ایفرٹ لگائی وہ اللہ کی خاطر لگائی، تو یہ بھی ایک اللہ کا گھر ہو جاتا ہے پھر، ٹھیک ہے. اس کی بھی حفاظت کرنا، اس کو صاف ستھرا رکھنا، یہ بھی بہت ثواب کے کاموں میں سے، کیونکہ یہاں سب دین سیکھنے سکھانے آتے ہیں نا، اور تو کوئی غرض نہیں. خیر، تو جو بھی اللہ کے کسی گھر میں جمع ہوتے ہیں، یتلون کتاب اللہ، اللہ کی کتاب پڑھتے ہیں، وہ یتدارسونہ بینہم، اور ایک دوسرے کو سیکھتے سکھاتے، ڈسکشن کرتے ہیں، ٹھیک. صرف خود نہیں پڑھتے، ہمارے دین میں کیا ہے، خود بھی پڑھتے ہیں اور ایک دوسرے کو سیکھتے سکھاتے ہیں، چاہے ایک سب کو سکھا رہا ہے یا آپس میں آپ ایک دوسرے کو سکھا رہے ہیں. ایسے لوگوں کے ساتھ اللہ تعالیٰ خاص معاملہ کرتا ہے. کیا؟ الا نزلت علیہم السکینہ، ان پہ تسکین اترتی ہے، ان کو ایک خاص سکون ملتا ہے. اسی وجہ سے بہت سے لوگ سو بھی جاتے ہیں یہاں. وغشیتہم الرحمہ، اور ان کو رحمت ڈھانپ لیتی ہے. وحفتہم الملائکہ، اور ملائکہ اپنے پروں تلے ان کو چھپا لیتے ہیں، ان کو گھیرے میں ڈال لیتے ہیں. وذکرہم اللہ فی من عندہ، اللہ تعالیٰ فرشتوں میں ان کا ذکر کرتے ہیں. وہ دیکھو دنیا کے فلاں شہر میں فلاں جگہ پر لوگ بیٹھ کے میری باتیں کر رہے ہیں، میرا ذکر کر رہے ہیں، قرآن پڑھ رہے ہیں. ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کچھ خاص لوگ ہیں. وہ آپ سے پوچھا کہ کون ہے وہ خاص، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ وہ قرآن والے ہیں. تو جو لوگ قرآن اٹھا لیں جیسے آپ نے اٹھا لیا، تو اب آپ کیا ہوئے، عام لوگوں سے فرق ہو گئے، اللہ کے خاص بندے بن گئے، اگر آپ اس کتاب کا حق ادا کریں گے تو. اچھا آپ کو یہ بات کتنی اچھی لگتی ہے نا کہ کوئی آپ کو یاد کرے کہ نہیں،
سب کو اچھا لگتا ہے کوئی یاد کرے. تو جب اللہ تعالیٰ یاد کرے اور پھر فرشتوں میں یاد کرے, وہاں ذکر ہو رہا ہو, آپ کا نام لیا جا رہا ہو کہ وہ فلاں فلاں کتاب پڑھ رہا ہے, وہ پڑھا رہا ہے, وہ سیکھ رہا ہے, وہ سکھا رہا ہے, وہ کتاب کی خدمت کر رہا ہے. اب پڑھنے کے بعد اگلا سٹیپ کیا ہے؟ جس نے عمل میں تاخیر کی. اب حدیث تو پڑھ لی, نہ کہ کسی کی تکلیف دور نہیں کی, کسی کا مدد نہیں کی. لم یسر بھی نصب ہو, تو خواہ وہ کتنے اچھے گھرانے سے آتا ہو, کیسا بھی اس کا حسب نصب ہو, کیسا بھی اس کے پاس مال ہو, وہ اس کو آگے نہیں بڑھائے گا, دنیا میں بھی آگے نہیں بڑھاتا. جس شخص کا اخلاق اچھا نہیں ہوتا اس کو کوئی پسند نہیں کرتا, اور آخرت میں قیامت کے دن بھی اسے کوئی نہیں پوچھے گا. کل بھی تو آپ کو دیا تھا نا ہوم ورک, کیا تھا بتائیے؟ کسی سے حسد تو نہیں کیا تھا؟ آج کا ہوم ورک سب پہ واضح ہے, کسی دکھی بے چین پریشان کی مدد کرنا ہے. ٹھیک ہے, انشاءاللہ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک.